بسم اللہ الرحمن الرحیم مولا یصلی وسلم دائمًا ابدًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم اللہ جل مجدہ کا کرم اور شکر اور فضل و احسان ہے کہ آج ہم ایک مرتبہ پھر اپنے پیر و مرشد جناب پیر مستوار قلندر کی بارگاہ میں حاضر ہیں. آج کی یہ بزم یہ محفل اس عظیم شخصیت کو محبت و عقیقت اور ادب کا وہ خراج تحسین ہے کہ جس کو یہ شرف و اعزاز حاصل ہے کہ اس کے دامن میں پرورش پانے والوں میں جناب مستوار قلندر جیسی عظیم ہستی ٹھہری. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ان کے تقدس کے صدقے اور ہماری اس مجلس میں حاضری کے صدقے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمارے گناہوں کی بخشش عطا فرمائے اور ہمیں اس میخانے اس دوارے اور اس در کے ساتھ اخلاص محبت اور پیار کی نسبت اور اس نسبت کا حیا و وفا عطا فرمائے. محفل پاک کا باقاعدہ آغاز اللہ کے مقدس کلام کی تلاوت سے کرتے ہیں. تلاوت کلام الہی کے لیے میں التماس گزار ہوتا ہوں محترم جناب الحافظ قاری محمد عبد المجید صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور اللہ کے مقدس کلام کی تلاوت سے اس خوبصورت بزم اور اس محبت و ادب بھری بزم اس کیف آور بزم میں اللہ کے کلام کی نورانی تجلیات سے ہماری سماعتوں کو منور فرمائیں. محترم جناب قاری محمد عبد المجید صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروا واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا
صلاة يا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم الله
علاقے کے ایک بڑے معروف صوفی انداز کا ایک شاعر تھا، خوشاب کے رہنے والے تھے، ملک صاحب موجود ہیں، اڈا خان۔ تو الحاج اڈا نے کہا کہ شرح نال نہ توں ڈرام اللہ اے عاشق ہن بے چین پہلے، شرح نال نہ توں ڈرام اللہ اے عاشق ہن بے چین پہلے، توں سنی سنائی گل کیتی اے ساڈی ہوئی اے گل ماں بہن پہلے، تُو سنی سنائی گل کیتی ہے تے ساڈی ہوئی ہے گل ماں بہن پہلے، تیں شر تُو ہے بعد این پڑیا، تیں شر تُو شر ہے نا، تیں شر تُو ہے بعد این پڑیا، تے ساڈا شین تے رے تو ہے این پہلے، تیں شر تو بعد ہے این پڑیا، تے ساڈا شین تے رے تو ہے این پہلے، اڈا ملا بیچارے نو کی پتا قبلہ تین پہلے یا یار دے نین پہلے۔ شرع نال نہ تو ڈرام اللہ اوئے عاشق ہن بے چین پہلے، تیں سنی سنائی گل کیتی اے ساڈی ہوئی اے گل ماں بہن پہلے، تیں شر تو ہے بعد این پڑیا، تے اساں شین تے رے تو این پہلے، اڈا ملا بیچارے نو کی پتا قبلہ تین پہلے یا یار دے نین پہلے۔ اے حسن حقیقی نور ازل تینو واجب تے امکان کہوں، تینو خالق ذات قدیم کہوں، تینو حادث خلق جہان کہوں، تینو مطلق محض قدیم کہوں، تینو علمی یا اعیان کہوں، تینو عین حقیقت ماہیت، تینو عرض صفت شان کہوں، انواع کہوں، اوزاء کہوں، اتوار کہوں، اوزان کہوں، تینو عرش کہوں، افلاق کہوں، تینو ناز نعیم جنان کہوں، تینو مسجد مندر دیر کہوں، تینو پوتھی تے قرآن کہوں، تسبیح کہوں، زنار کہوں، تینو کفر کہوں، ایمان کہوں، تنو بادل برکھا گاج کہوں، تنو بادل تے باران کہوں، تنو آب اتے خاک کہوں، تنو باد اتے ناران کہوں، تنو دسرت لچمن رام کہوں، تنو سیتا جی جانان کہوں، تنو بلدیو جسدیو دانن کہوں، کشن کہوں تے کان کہوں، تنو برما بش گنیش کہوں، مہادیو کہوں، بھگوان کہوں، تنو گیت گرنتھ دبیت کہوں، یا گیان کہوں، اگیان کہوں، تنو آدم حوا شیس کہوں، تنو نوح کہوں، طوفان کہوں، تنو ابراہیم خلیل کہوں، تنو موسیٰ بن عمران کہوں، تنو شاہد ملک حجاز کہوں، تنو باعث کون مکان کہوں، تنو ناز کہوں، انداز کہوں، تنو حور پری غلمان کہوں، تنو طبلہ تے تمبور کہوں، تنو ڈھولک سر تے بان کہوں، تنو عشق کہوں تے علم کہوں، تنو وہم یقین گمان کہوں، تنو حسن کہوں، تنو ادراک کہوں، اتے ذوق کہیں وجدان کہوں، تنو تسلیم کہوں، تلوین کہوں، تمکین کہوں، عرفان کہوں، تنو سنبل سوسن سرو کہوں، تنو نرگس نافرمان کہوں، تنو لالا داغ تے حور کہوں، گلزار کہوں، بستان کہوں، تنو تیر خدن کمان کہوں، سوفار کہوں، پیمان کہوں، کر توبہ ترت فرید صدا، ہر شینو پر نقصان کہوں، اسے پاک الک بے عیب کہوں، اسے حق بے نام نشان کہوں۔ کہ جب سے انہیں مائل بکرم دیکھ رہا ہوں،
ہر گام پہ ایک مشک ستم دیکھ رہا ہوں، تصویر تیری جب سے میرے دل میں بسی ہے، واللہ میں کعبے میں صنم دیکھ رہا ہوں، واللہ میں کعبے میں صنم دیکھ رہا ہوں۔ لاہور سے خود معروف نعت خوان شاعر، نعت گو شاعر۔